बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान आरिफ सैयद और इस वक्त आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल एएस स्पीक्स देख रहे हैं। गुज़श्ता काफ़ी दिनों से वज़ीर आज़म के मुशीर आसिम सलीम बाजवा काफ़ी तनकीद की ज़द में हैं। ये तनकीद की जो ज़द है ये कोई हक़ाइक़ पर मबनी नहीं, मगर जियो के एक सहाफ़ी अहमद नूरानी ने एक आर्टिकल लिखा। उस आर्टिकल में आसिम सलीम बाजवा पर इल्ज़ामात लगाए गए कि 99 कंपनीज़ हैं उनकी 4 ममालिक में, 130 फ्रेंचाइज़ें हैं। पापा जॉन कंपनी, बल्कि पापा जॉन पिज़्ज़ा के 133 टोटल फ्रेंचाइज़ेज़ हैं। उनके बेटे की 13 कॉमन प्रॉपर्टीज़ हैं अमेरिका के अंदर, 2 शॉपिंग मॉल हैं उनके अमेरिका के अंदर। ये इल्ज़ामात आसिम सलीम बाजवा के ऊपर अहमद नूरानी ने अपने आर्टिकल में लगाए। तो जब आसिम सलीम बाजवा कमांडर साउदर्न कमांड थे, ये उस वक्त की बात है, मतलब इतने सालों के बाद ये इल्ज़ामात आसिम सलीम बाजवा पर आज लगाए जा रहे हैं। इस इल्ज़ामात में कितनी सदाकत है, क्या सच्चाई है और नई क्या पेशरफ्त हुई है, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा। थोड़ी देर पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की जानिब से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है इस केस के बारे में। इस वीडियो के इख्तिताम पर आज मैं भी आपको ये बताऊंगा कि आसिम सलीम बाजवा के खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून क्या उन्होंने हिकमत अमली मुरतब की है और उनके खिलाफ क्या एक्शन लिया जा रहा है। मगर उससे पहले आज बात करते हैं इल्ज़ामात की, जो जियो के एक नाम नहाद सहाफ़ी ने आसिम सलीम बाजवा के ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं। नदीम बाजवा आसिम सलीम बाजवा के भाई हैं। उन्होंने वो एक डिलीवरी ड्राइवर थे, मतलब कि एक पिज़्ज़ा की फ्रेंचाइज पर काम करते थे और वहाँ पर एक डिलीवरी बॉय थे। कोई ऑर्डर आता था तो वहाँ से वो पिक करके वो उस जगह तक पहुँचाते थे। ये इल्ज़ाम भी नूरानी ने अपने आर्टिकल में आसिम सलीम बाजवा के ऊपर लगाया है। दूसरा इल्ज़ाम उन्होंने ये लगाया कि उनका भाई जो है उनके बाजको कंपनीज में शेयर हैं। बिल्कुल ये भी नहीं है। अहमद नूरानी प्रोपेगेंडा कर रहा है आसिम सलीम बाजवा के खिलाफ। उसकी वजह क्या है? शायद जियो और जंग ग्रुप मीर शकील उर रहमान की जो लाबी है ये बात भूल गई है कि जब हामिद मीर के ऊपर कराची में हमला किया गया तो सबसे पहले उसकी इन्वेस्टिगेशन हमारी पाक अफवाज और हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने की। उसके बाद भी तकरीबन 24 घंटे पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान की जो हमारी आईएसआई है उसके खिलाफ जियो और जंग ग्रुप ने एक प्रोपेगेंडा किया, उसको पूरी दुनिया के सामने नीचा दिखाने की कोशिश की। और आज भी एक मरतबा दोबारा एक जियो के एक सहाफ़ी जो मीर शकील उर रहमान के मुलाजिम हैं, आज वो भी उसके खिलाफ आसिम सलीम बाजवा जो इस पाकिस्तान के बाइज़्ज़त शहरी हैं जिन्होंने पाक अफवाज में अपना बहुत नाम कमाया, उसके खिलाफ आज ये एक झूठा प्रोपेगेंडा करके उनको बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। जब आसिम सलीम बाजवा से इस इल्ज़ामात से मुतल्लिक़ पूछा गया तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि ये तमाम तर इल्ज़ामात झूठे हैं, चाहे आप इनकी इन्वेस्टिगेशन करवा लें। अब सवाल ये यहाँ पर पैदा होता है कि जब एक इन्वेस्टिगेटिव सहाफ़ी होता है, इन्वेस्टिगेटिव जो जर्नलिज्म करता है, उसका सबसे पहले काम यह है कि जब आप एक स्टोरी पर काम करते हैं तो उस स्टोरी का फॉलो अप लेते हुए आपके पास डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं होते तो वो स्टोरी जो है वो झूठी कहलवाती है। तो इसी तरह इस अहमद नूरानी ने जो इल्ज़ामात लगाए हैं आसिम सलीम बाजवा पर, उसमें भी कोई सदाकत नहीं है। ना ही उन्होंने कोई डॉक्यूमेंट्स शो किए हैं मीडिया के ऊपर कि ये डॉक्यूमेंट्स हैं। इन डॉक्यूमेंट्स की बुनियाद पर मैं आसिम सलीम बाजवा के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहा हूँ, ना उन्होंने वो डॉक्यूमेंट्स शो किए। जब अहमद पर जियो के एक सहाफ़ी पर गुज़श्ता काफ़ी साल पहले इस्लामाबाद में हमला किया गया तो उस वक्त भी उन्होंने पाक अफवाज को टारगेट किया, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज को टारगेट किया, मगर नतीजा सिफर निकला। नतीजा सिफर क्यों निकला? कि इल्ज़ामात में कोई सदाकत थी ही नहीं। 2017 में कुछ ऐसा ही केस अहमद नूरानी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक केस चल रहा था। उस केस में भी अहमद नूरानी साबित नहीं कर सके और उनके ऊपर 5 लाख का जुर्माना आयद किया गया था। और इस वक्त क्या हो रहा है कि इस वक्त ये नाम नहाद सहाफ़ी जो एक जंग और जियो ग्रुप का एक टोला है जो पाक अफवाज के खिलाफ काम कर रहा है, आज उसी ग्रुप ने एक मरतबा फिर दोबारा
ہماری پاک افواج اور ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز پر حملہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ جب حامد میر پر حملہ کیا گیا تو اس وقت بھی کیا ہوا، اس وقت بھی ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز، ہماری پاک افواج کو ٹارگٹ کا نشانہ بنایا گیا، اور اس کیس میں بھی جو ابھی تک صرف الزامات ہیں مگر ثابت نہیں ہو سکے۔ آپ دیکھیں، اگر آپ نے کسی کے اوپر بھی الزامات لگانے تو آپ الزامات لگا سکتے ہیں، الزامات لگانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، مگر اس کو ثابت کرنا ایک بہت بڑا کٹھن اور مشکل کام ہوتا ہے، جو احمد نورانی نے آج تک اس بات کو ثابت نہیں کر سکا۔ بیسیکلی یہ جو چند نام نہاد صحافی ہیں، یہ ایک را کے ایجنٹ ہیں۔ پاکستان کے اندر را آج بھی کام کر رہی ہے، اس کی وجہ یا برآمدہ بگٹی جیسے لوگوں کی شکل میں موجود ہے، یا تو پھر ان نام نہاد صحافیوں کی شکل میں موجود ہے جو بیرونی ایجنڈا پر آج بھی پاکستان کے اندر کام کر رہے ہیں۔ جب عاصم سلیم باجوہ ساؤدرن تھے تو وہاں پر جب سی پیک جو اتھارٹی ہے ان کو ان کا ہیڈ بنایا گیا، ہیڈ بنانے کے بعد جب سی پیک پر بہت زیادہ تیزی سے کام جاری اور ساری رہا تو اس کے بعد را کی جو نیندیں تھی وہ حرام ہو گئیں، اور جو قوتیں پاکستانی سرزمین کو، پاک افواج کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتی تھی، ان کی نیندیں حرام ہو گئیں۔ نیندیں حرام ہونے کے بعد اور آج احمد نورانی اس شکل میں سی پیک پر بھی ایک حملہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور ہماری پاک افواج، پاکستان کے باعزت شہری عاصم سلیم باجوہ پر بھی ایک جھوٹے اور بے بنیاد الزامات لگا رہا ہے۔ میرا ایک دوست ہے، وہ کوکا کولا کمپنی میں کام کرتا تھا۔ ایک دن اس نے مجھ سے رابطہ کیا کہ شاہ جی مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پر کام درست سمت میں نہیں ہو رہا، تو آپ میری رہنمائی کریں، میں کیا کروں۔ میں نے ان کو بتایا کہ بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے، بے شک آپ کمپنی میں کام کرتے ہیں، کمپنی کے کچھ اپنے رولز ہوتے ہیں، تو اس رولز کے مطابق آپ کو چلنا چاہیے۔ جب میں نے اسے پوچھا کہ آپ کیا کمپنی کے رولز کے مطابق چلتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں کمپنی کی چند ایسے رولز ہیں جن کی خلاف ورزی کرتا ہوں۔ تو بہرحال ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا، اور انہوں نے کوکا کولا کمپنی دبئی میں جن کا ہیڈ آفس ہے ان کو ایک ای میل کر دی۔ ای میل کرنے کے بعد وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ کمپنی اس کے جھوٹے الزامات کی تصدیق یا پیروی نہیں کرے گی، مگر بالکل اس کے برعکس اس کا نتیجہ مجھے دیکھنے کو ملا۔ وہ ایسے کہ اس کو نوکری سے فارغ کیا گیا۔ نوکری سے فارغ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ وہ کوئی بھی بات ثابت نہیں کر پایا۔ تو احمد نورانی بھی اسی طرح عاصم سلیم باجوہ کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں، مگر وہ ثابت آج تک، ابھی تک 3 دن گزر گئے ہیں، مگر آج بھی وہ بات ثابت نہیں ہو پا رہی ہے۔ تو اس آرٹیکل پہ کیا ہوا؟ اس آرٹیکل پہ ہماری جو پاکستان کی جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، جس میں پاکستان مسلم لیگ نون سیر فہرست ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی، JUIF، ANP اور BNP، یہ 5 پارٹیز آپس میں مل کر انہوں نے پاک افواج کے خلاف ایک پروپیگنڈا کیا۔ آج پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک سینئر رہنما فرت اللہ بابر کی جانب سے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے۔ اسٹیٹمنٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ فرت اللہ بابر نے، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈیمانڈ کی ہے کہ جو فارن میڈیا میں احمد نورانی کی ایک اسٹوری لگی ہے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ کیا واقعی عاصم سلیم باجوہ کی بیرون ممالک میں کمپنیز ہے یا نہیں۔ انہوں نے سوال اٹھایا ہے، فرت اللہ بابر نے سوال یہ اٹھایا ہے کہ جب یہ سوالات جنم لے رہے ہیں تو کیا اس کی تحقیقات ہوگی۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جب انہوں نے اوتھ اٹھایا تھا تو اس اوتھ میں کہا تھا کہ کوئی بھی میری بیرون ممالک میں کمپنیز نہیں ہیں، اور اس کی ایک صاف اور شفاف طریقے سے تحقیقات ہونی چاہیے۔ میرا ایک سوال ہے اس تمام پاکستان پیپلز پارٹی سے کہ جب اسامہ بن لادن یہاں پر تھا، جب امریکہ کی فوج پاکستان میں داخل ہو کر پاکستان کی حدود کی خلاف ورزی کرتی ہے، تو اس وقت جب پاکستان پیپلز پارٹی اقتدار میں تھی وہ تو خاموش کیوں رہی؟ آج تمام سیاسی رہنما جن پارٹیوں کا میں نے آج آپ کو نام بتایا، اس میں سے ایک بندے سے، ایک لیڈر سے میں نے رابطہ کرنے کی کوشش کی۔ جب میرا رابطہ ہوا تو میں نے ان سے سوال پوچھا کہ آپ احمد نورانی کے ساتھ اس وقت بھی کھڑے ہیں، تو کیا
یہ بات فیکٹس اور فگر پر مبنی ہے تو انہوں نے اس کا بھی کوئی تصدیق شدہ جواب نہیں دیا۔ جب میں نے ان کو یہ کہا کہ کیا آپ ای سی پی یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں عاصم سلیم باجوہ کے خلاف جائیں گے تو وہ وہاں پر خاموش ہو گئے۔ میں نے ایک پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک رہنما سے پوچھا آپ خاموش اس بات پر کیوں ہو گئے، آپ جواب دیں آپ جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم نہیں جائیں گے۔ جب الزامات میں صداقت ہے ہی نہیں تو پھر آپ یہ بتائیں، اس بات کا آپ خود فیصلہ کریں، تو پھر یہ لوگ کیسے جائیں گے؟ تمام سیاسی جماعتیں ایک تو آپس میں خود متحد نہیں ہیں، وہ بھی بیرون ایجنڈے پر کام کر رہی ہیں، اور جس طرح یہ چند نام نہاد صحافی بیرون ممالک کے ایجنڈا پر اس پاکستان میں کام کر رہے ہیں، تو ٹھیک اسی طرح یہ بھی سیاسی جماعتیں بیرون ممالک کے ایجنڈا پر کام کر رہی ہیں۔ کراچی کی اگر ہم بات کریں تو کراچی میں گزشتہ 15 سالوں سے پاکستان پیپلز پارٹی آج بھی حکمرانی کر رہی ہے، مگر جب کراچی میں نظام اور حالات درست کرنے کی بات آتی ہے تو سارا الزام وفاقی حکومت کے اوپر ڈالا جاتا ہے۔ دوستوں میں امید کرتا ہوں یہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ اللہ نے